अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त मैं सबील वाली गली जो कि अंदरून शहर लाहौर दिल्ली गेट के बिल्कुल साथ ही वाक़या है, वहां पर मौजूद हूं। तो यहाँ पर ये जो गली है इसको सबील वाली गली क्यों कहा जाता है? नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको इस सबील वाली गली का विज़िट करवाऊँगा और साथ साथ आपको इसकी तारीख़ भी बताऊँगा। नाज़रीन, ये सामने दिल्ली गेट और इसके साथ वो कॉर्नर में सबील वाली गली जो दरवाज़ा नज़र आ रहा है, इसके साथ सबील वाली गली है। अंदर चलते हैं और अंदर से आपको ज़रा इसका व्यू कराते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर दिखलाता चलूँ। ये वो बालकोनियाँ बनी हुई हैं जो रॉयल ट्रेल पर वाक़या है। ये जो सारा रास्ता है ये रॉयल ट्रेल है। तो यहाँ पर ये बालकनियाँ बनी हुई हैं जहाँ पर जब बादशाह आया करते थे तो उनके जो चाहने वाले थे, जो उनकी रियाया थी, वो इन बालकनियों में खड़े होकर अपने बादशाह या शहंशाह या मलका का दीदार यहाँ से किया करते थे। ये है सबील वाली गली। ये सबील वाली गली, इसको सबील वाली गली क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये दिल्ली गेट चूँकि जब ये दिल्ली गेट बनाया गया था तो उस वक्त जो काफ़िले थे ज़्यादातर वो पैदल आया करते थे या बैलगाड़ी या इस तरह की वो चीज़ें इस्तेमाल किया करते थे। तो इसलिए फिर जब वो यहाँ से दाखिल होते थे इस शहर में, शहर लाहौर में दाखिल होने के बाद सबील वाली गली, तो यहाँ पर एक सबील लगी हुई थी जहाँ पर वो अपनी प्यास वगैरह बुझाते थे। तो पानी वगैरह पीने के लिए यहाँ पर वो यहाँ पर सबील बनाई गई थी। इसी वजह से इसको सबील वाली गली भी कहा जाता है। सबील वाली गली के अंदर से आपको ज़रा इसका लुत्फ़ दिखलाते हैं। और ये भी जो सबील वाली गली है ये महकमा वॉल सिटी ऑफ लाहौर उसके अंडर है। यहाँ पर ये थी इसकी रेस्टोरेशन से पहले इसकी जो हालत थी वो ये थी। तो यहाँ पर वॉल सिटी ऑफ लाहौर ने इसकी वो एक तस्वीर यहाँ पर बना कर लगाई गई है। देखें यहाँ पर देखें ये तस्वीर, इसमें गली की लुक जो है वो कैसी है, लेकिन जो अभी मैं आपको दिखलाऊँगा उसकी लुक ज़रा देखें। बिल्कुल एक वही पुराने ज़माने में एक बंदा हो जाता है जैसे। ये है जी सबील वाली गली और इसको रेनोवेट किया है वॉल सिटी ऑफ लाहौर ने। उसने इसको सेव करने के बाद इसका जो लुक है, इसका जो माहौल है वो बिल्कुल आज से तकरीबन 400 साल पीछे आज भी हमें ले जाता है। नाज़रीन, ये सबील वाली गली, इसके दाखिल होते साथ ही यहाँ पर एक बुज़ुर्ग है, उनकी कब्र है।
اس بزرگ کے بارے میں اتنا تو نہیں جانتے کہ یہ کون ہیں، کب ان کی وفات ہوئی، کب ان کو یہاں پر دفن کیا گیا۔ ہاں، یہاں کے جو مقامی لوگ ہیں ان سے ہم سے پوچھا تھا تو انہوں نے کہا کہ یہاں پر چونکہ یہ ایک بیری کا درخت ہے، یہ ابھی آپ بیری کا درخت بھی دیکھ رہے ہیں، تو یہاں پر اس بیری کے درخت کی مناسبت کی وجہ سے ان کو بیری والی سرکار کہا جاتا ہے۔ اور وارڈ سٹی آف لاہور نے جب اس گلی کو رینوویٹ کیا، رینوویٹ کرتے ہوئے اس بزرگ کی جو قبر تھی اس کے تقدس کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک سائڈ پہ انہوں نے یہاں پر اس کی جو گلی کو بناتے وقت گلی کی جو سجاوٹ تھی، تزئین و آرائش تھی، اس وقت انہوں نے اس قبر کا بھی خاص خیال جو ہے وہ رکھا ہے۔ تو اس کو یہاں کے مقامی لوگوں نے بتایا کہ اس کو بیری والی سرکار کے نام سے کہا جانا جاتا ہے، لیکن یہاں پر کوئی تختی وغیرہ بھی نہیں لگی ہوئی جس سے پتہ چل سکے یہ بزرگ کون ہے اور ان کا نام کیا ہے۔ اس کے بارے میں ہم مزید جو ہے اس کے کوئی انفارمیشن ہمیں نہیں مل سکی۔ تو باقی اس کی جو یہاں پر ایک اس کا جو ماحول ہے بالکل وہی آج سے 400 سال پرانا ماحول، جب یہاں پر مغلوں کا دور تھا، مغلوں کی یہاں پر حکومت تھی، بعد میں سکھ آئے، سکھوں کی جب حکومت تھی، تو بالکل وہی ماحول کو اس طرح کا جو ماحول ہے وہ کریٹ یہاں پر کیا گیا ہے، اور اس کا جو کریڈٹ ہے وہ وارڈ سٹی آف لاہور اور اس کے ساتھ ساتھ آغا خان کلچر ٹرسٹ فار کلچر جو ہے ان دونوں کو جاتا ہے، جنہوں نے اندرون لاہور میں بے شمار ایسی عمارات ہیں، بے شمار ہمارا ہسٹوریکل پلیسز ہیں جن کو انہوں نے پرزرو کیا ہے اور ان کو عوام الناس کے لیے قابل دید بنایا ہے۔ سبیل والی گلی، جیسا کہ یہ نام سے ہی ظاہر ہے کہ سبیل والی گلی، کیونکہ یہاں پر ایک سبیل ہوا کرتی تھی، اور یہ جو سبیل تھی یہاں پر جو باہر سے جو قافلے آیا کرتے تھے ان کو پانی، مطلب ان کی جو پیاس تھی ان کو بجھانے کے لیے پانی کا انتظام کیا گیا تھا، اور یہ دروازے کے ساتھ بالکل جو دلی دروازہ ہے اس کے ساتھ ہی بالکل سبیل نصب تھی، تو اسی مناسبت کی وجہ سے اس کو سبیل والی گلی بھی کہا جاتا ہے۔ باقی اس کی جو یہاں پر اس کی جو لک ہے، اس کو وارڈ سٹی آف لاہور اس کو کریڈٹ جاتا ہے اس کا، اور اس کے علاوہ یہاں پر یہ جو ساری ابھی میرے پیچھے آپ کو یہ بلڈنگ نظر آ رہی ہیں، یہ جو 2 دروازے ہیں، یہ وہ ساری پرانی بلڈنگ ہیں، ان میں نانک شاہی اینٹ جو چھوٹی اینٹ تھی اس کا ہی استعمال کیا گیا۔ میں آپ کو وہ بھی ذرا کلوز سے جا کر اس کو دکھاتا ہوں۔ ناظرین یہ دیکھیں جی، یہ وہی جو چھوٹی نانک شاہی اینٹ، چھوٹی اینٹ جو مغلوں نے یوز کی، مغلوں کے بعد سکھوں کا دور آیا انہوں نے یوز کی، تو یہاں پر وہ ساری ابھی جو ان کی تعمیرات ہے وہ وہی ہے، اور یہاں سے بھی اس کا تھوڑا سا جو پلستر ہے یہاں سے دیکھیں۔